نہیں ہے, فراڈ نہیں, خلوص خلوص کو پیدا کرتا ہے. وہ آپ نے انگریزی کا وہ ضرب المثل سنیے, لو بگیٹس لو, ہیٹریٹ بگیٹس ہیٹریٹ. فارسی میں وہ ہے کہ گندم از گندم بے رویت, جو سے جو, گندم سے گندم پیدا ہوگی, جو سے جو. اگر اللہ کے ساتھ خلوص ہے تو اللہ کا بھی تمہارے ساتھ خلوص ہوگا. اگر تم دل گواہی دے کہ تم نے اللہ کے ساتھ اخلاص کا معاملہ کیا ہے تو دل کو یہ یقین ہوگا کہ اللہ تعالیٰ بھی تمہارا ساتھ کبھی نہیں چھوڑے گا. یہ ہے وہ بات, الذین صبروا علی ربہم یتوکلون وکأین من دابۃ لا تحمل رزقہا. اگر معاش کے فکر ہی میں پڑے رہے اور اسی کو تم نے اپنے سر پر مسلط کر لیا تو اس سے کبھی نہیں چھٹو گے, دین کا کوئی کام نہیں کر سکو گے. اس میں توکل کرو اور لگا دو اپنے آپ کو اللہ کے دین کے لیے. تو اللہ تعالیٰ, کوئی شریف انسان بھی ایسے انسان کو کبھی نہیں چھوڑتا جس کا اس کے ساتھ ایک مخلصانہ تعلق ہو. تو ذرا تصور تو کرو کہ اللہ تعالیٰ کیسے چھوڑ دے گا اپنے اس بندے کو, کیا اس کی وہ ضروریات پوری نہ کرے گا؟ اللہ یرزقھا وإیاکم, اللہ ہی ان چڑیوں کو بھی, ان چوپایوں کو بھی رزق پہنچا رہا ہے, وہ تمہیں بھی رزق پہنچائے گا. وہو السمیع العلیم, اور وہ سب کچھ سننے والا اور سب کچھ جاننے والا ہے. تمہاری دعائیں سنتا ہے, تمہارے حالات سے باخبر ہے, وہ دیکھ رہا ہے. بلکہ تم اپنی ضروریات کو نہیں جانتے کہ کل کس بات کی ضرورت پیش آئے گی, اللہ تو جانتا ہے, وہ تمہارے لیے پہلے سے اس کا اہتمام کرے گا. اب آخری آیت جو اس صفحے پر ہے اس کو پڑھ لیجئے, یہ ہمارے درس کے آج کے درس کا اختتامی جو ہے نقطہ ہے. یہ ہے وہی توکل کا ایک اور مظہر. توکل کا ایک مظہر تو یہ آیا کہ رزق اور دنیاوی ضروریات کے لیے انسان اللہ کو اپنا کفیل بنا دے. میں نے اللہ کے حوالے کیا, سپردم بتو مایا خیشرا تو دانی حساب کم و بیش. بڑے پیارے اشعار ہیں اس موضوع پر کہ میرا اپنے معاملے میں خود فکر کرنا یہ تو میرے لیے مسائل پیدا کرتا ہے, اور جو کارساز ہے میرا جو سب کچھ جانتا ہے. دیکھیے, اپنے ایک مسئلے کو میں حل کرنے کی کوشش کر رہا ہوں, میرا علم محدود ہے لہذا میں غلطی بھی کر سکتا ہوں, بجائے اس کو حل کرنے کو اور الجھا لوں گا. اگر اللہ کے حوالے کر دوں, تفویض الامر الی اللہ, افوض امری الی اللہ, ان اللہ بصیر بالعباد, اللہ کا علم تو ناقص نہیں, اللہ اپنے علم کامل سے اور قدرت کاملہ سے میرے کام کو بنائے گا, تو کام کے بننے کا زیادہ امکان اس شکل میں یا اس میں ہے. یہ ہے وہ مفہوم جو شعر کا ہے, کار ساز ماں بے فکر کار ماں, فکر ماں در کار ماں آزار ماں. جب میں اپنے کاموں میں خود اپنے آپ کو متفکر کر لیتا ہوں تو اپنے لیے آزار پیدا کر لیتا ہوں, مصیبت پیدا کر لیتا ہوں, طرح طرح کی ٹھوکریں, طرح طرح کے غلط اقدامات. تو فکر ماں در کار ماں آزار ماں, کار ساز ماں بے فکر کار ماں, میرا کار ساز اگر وہ میرے کام کی فکر میں ہے تو اب اس سے زیادہ میرے لیے اطمینان کی بات کیا ہوگی. لیکن وہ کب فکر کرے گا؟ جب تم اس کے دین کی فکر کر رہے ہو. تم اس کے لیے اپنے آپ کو لگا دو, تمہارے معاملات کو اپنے ذمے لے لے گا. تو اللہ تعالیٰ جس کا کفیل بن جائے, اب اس کے لیے کوئی چنتا, کوئی فکر, کوئی پریشانی ہوگی؟ ایک مظہر تو یہ ہے توکل کا, اور آخری مظہر یہ ہے اللہ کی مدد کا. اتنا پختہ وعدہ یہاں آ رہا ہے, والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا. یہ میں پہلے بیان کر چکا ہوں سورہ عنکبوت کے پہلے رکوع کے درس میں. عربی زبان میں کسی چیز کی تاکید کے لیے اس سے زیادہ اسلوب کوئی نہیں. فعل مضارع پر شروع میں لام مفتوح, آخر میں نون مشدد. اور اس سورہ مبارکہ کا آپ نے نوٹ کیا ہوگا, یہ اسلوب بار بار آیا ہے, فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ وَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْمُنَافِقِينَ لَنُكَفِّرَنَّ عَنْهُمْ سَيِّئَاتِهِمْ وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَحْسَنَ الَّذِي كَانُوا يَعْمَلُونَ وَلَنُدْخِلَنَّهُمْ فِي الصَّالِحِينَ. یہ اتنی مرتبہ تو وہاں آیا تھا, آج کے درس میں بھی آیا تھا, لَنُبَوِّئَنَّهُمْ مِنَ الْجَنَّةِ غُرَفًا, ہم لازماً انہیں جگہ دیں گے جنت کے بالا خانوں میں. اور اب آخر میں پھر وہی اسلوب آ رہا ہے, وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا, وہ لوگ جو ہماری راہ میں جہاد کریں, محنتیں کریں, کوشش کریں ہمارے دین کی اشاعت, ہمارے دین کے غلبے کے لیے. یہ دو چیزیں ہیں, ایک ہے دین کی اشاعت پھیلانا, ایک ہے دین کو کھڑا کرنا, قائم کرنا, نافذ کرنا, غالب کرنا, اس کا بول بالا کرنا. اس پر میری تفصیلی تقریر ہوگی پرسوں انشاءاللہ تعالی.
یہ دین کا کھڑا کرنا کیا ہے، اس کے لیے آج کی اصطلاح اسلامی انقلاب، پاکستان میں اسلامی انقلاب کیا، کیوں اور کیسے، یہ میرا پرسوں کی تقریر کا موضوع ہے جو مسجد بطحہ نارتھ ناظم آباد میں ہوگی. کل کا یہیں پر جو پروگرام ہے اسی وقت، وہ وقت کا مجھے بتا دیا جائے، اس کا کوئی تعین انہوں نے اور کیا ہو تو. جی جی 7 بجے ہے کل کا وقت، 7 بجے یہاں پھر میری تقریر ہے، توحید کے عملی تقاضے. یہ میں کل کی تقریر اور پرسوں کی تقریر کے بارے میں اس لیے ذکر کر رہا ہوں کہ آپ ابھی سے طے کر کے اٹھیں کہ ان دونوں اجتماعات میں بھی شرکت فرمائیں گے. لیکن پتہ نہیں کہ کب تک یہ مہلتیں میرے پاس ہیں، کب تک یہ توانائی ہے، کب تک یہ صحت ہے، کب تک اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ مواقع حاصل ہیں. تو یہ مضامین جو ہے مجھ سے سن لیجئے، پھر غور کیجئے، سوچئے کیا جب کہ اللہ تعالیٰ آپ حضرات کو اپنے اس دین کے غلبے کی جد و جہد کے لیے قبول فرما لے. یہ میرے نزدیک سب سے بڑی کامیابی ہے جو انسان کو حاصل ہو سکتی ہے اس دنیا میں، اللہ تعالیٰ اسے قبول فرما لے اپنے دین کی خدمت اور اس کے غلبے کی جد و جہد کے لیے. اس میں یہ فرمایا والذین جاہدوا فینا. اب دیکھیے جو حدیث میں نے سنائی تھی، آمرکم بخمسن بالجماعت والسمع والطاعت والہجرت والجہاد فی سبیل اللہ، آج کے سبق میں ہجرت کا ذکر بھی آ گیا. یا عبادی الذین آمنوا ان ارضی واسعۃ فیای فاعبدون کل نفس ذائقۃ الموت ثم الینا ترجعون والذین آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنہم من الجنۃ غرفا. اور اب جہاد کا ذکر آ گیا جس پر یہ سورت ختم ہو رہی ہے. والذین جاہدوا فینا، اور وہ لوگ جو جہاد کریں ہماری راہ میں. وہ جہاد دو کاموں کے لیے ہوگا، دین کا پھیلانا اور دین کا غالب کرنا. اس کے لیے محنت، اس کے لیے کوشش، دامے درمے سخنے، اس کے لیے قلم سے انسان لکھ رہا ہے تو وہ بھی جہاد ہے، زبان سے کہہ رہا ہے وہ بھی جہاد ہے، تنہائی میں جا کر کسی کو سمجھا رہا ہے وہ بھی جہاد ہے، کسی اپنی تنظیم کے اجتماع میں شرکت کر رہا ہے وہ بھی جہاد ہے، اس میں مال خرچ ہو رہا ہے وہ انفاق فی سبیل اللہ ہے. تو یہ جان لیجئے جہاد بہت براڈ بیس ہے. قتال جو ہے اللہ کی راہ میں جنگ، یہ اس کا کلائمیکس ہے، اس کی چوٹی ہے. ایک مثلث کو ذہن میں رکھیے کہ اس کا بیس ہے، اور پھر دونوں سائڈز جو ہیں وہ جا کر اوپر ایک نقطے پر مل جاتے ہیں. یہ بیس جہاد ہے اور وہ قتال فی سبیل اللہ ہے. بیس جو ہے بہت براڈ ہے، جو کوشش، جو محنت، جو جد و جہد اللہ کے دین کے پھیلانے یا قائم کرنے کے لیے ہو رہی ہے وہ جہاد فی سبیل اللہ ہے. البتہ اس کی آخری منزل قتال فی سبیل اللہ ہے، جو سورہ صف میں ہم پڑھ چکے. مقام محبوبیت وہی ہے، جو وہاں پہنچے گا وہ محبوب ہوگا اللہ کا. ان اللہ یحب الذین یقاتلون فی سبیلہ صفاً کأنہم بنیان مرصوص. یا اللہ تعالیٰ کو تو محبت اپنے ان بندوں سے ہے جو اس کی راہ میں جنگ کرتے ہیں صفے باندھ کر، گویا کسی سا پلائی ہوئی دیوار ہے. وہ لفظ جہاد ہے جس پر صورت ختم ہو رہی ہے. والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا، انتہائی تاکید کے ساتھ وعدہ، ہم لازمن ان کی رہنمائی کریں گے اپنے راستوں کی طرف. یعنی یہ ہے کہ انسان آج کا کام کر رہا ہے، کل کیا ہوگا، کل کون سی منزل آئے گی، ہمیں کدھر جانا ہوگا، کیا اقدام کرنا ہوگا، یہ آج کی فکر نہ کرو، آج اس کی فکر نہ کرو، اللہ تعالیٰ راستے کھولتا چلا جائے گا. آج خلوص اور اخلاص کے ساتھ قدم بڑھا دو اور مستقبل کو اللہ کے حوالے کرو. اللہ کا پختہ وعدہ ہے، اگر تم خلوص کے ساتھ ہمارے راستے میں قدم بڑھاؤ گے، ہم رہنمائی کریں گے، ہم انگلی پکڑ کر لے جائیں گے، ہم راستہ دکھائیں گے. والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا وان اللہ لمع المحسنین. اور یقیناً اللہ تعالی محسنین کے ساتھ ہے، وہ لوگ کہ جو اس کے ساتھ اپنے تعلق میں احسان کی روش اختیار کرتے ہیں. احسان کیا ہے؟ ان تعبد اللہ کانک تراہ فان لم تکن تراہ فانہ یراک. اور ایک حدیث میں الفاظ آئے ان تعمل للہ کانک تراہ فان لم تکن تراہ فانہ یراک. اللہ کے لیے محنت مشقت کرنا اس یقین کے ساتھ جیسے کہ تم اسے دیکھ رہے ہو، اور اگر یہ نہ ہو تو یہ یقین تو ہو کہ وہ تمہیں دیکھ رہا ہے. یہ کیفیت جب ہو جائے گی آپ کی سرفروشی کی، آپ کی جانفشانی کی، دین کے لیے محنت اور مشقت کی، اس حالت میں جب آپ کھڑے ہوں گے نماز پڑھنے کے لیے تو یہ احسان کی نماز ہے، اس حالت میں جب آپ ذکر کر رہے ہوں گے یہ احسان کا ذکر ہوگا، اس حالت میں جو جد و جہد کر رہے ہیں یہ احسان کی روش ہے. تو فرمایا ان اللہ لمع المحسنین، اور مع سے مراد کیا ہے؟ اللہ کی تائید، اللہ کی نصرت، اور یہ کہ فی الواقع بھی وہ ہر وقت ہمارے ساتھ ہے. اب میں یہاں صرف نوٹ کرا دیتا ہوں،
یہی الفاظ کہے تھے حضرت موسیٰ نے، یہی الفاظ کہے تھے حضور نے۔ حضرت موسیٰ جب قوم کو لے کر نکلے ہیں اور آگے آ گیا سمندر اور پیچھے نظر آ رہا تھا کہ گرد و غبار کے بادل اڑ رہے ہیں، فرعون اپنے لشکر سمیت دوڑتا ہوا آ رہا ہے، پیچھا کر رہا ہے، تو وہ جو تھے کم ایمان والے لوگ جن کے دلوں میں ابھی ایمان داخل نہیں ہوا تھا، ولما يدخل الايمان في قلوبكم، کثیر تعداد ایسی تھی نا، یہی تو تھے جنہوں نے انکار کر دیا تھا قتال سے ہم جنگ نہیں کریں گے، انہوں نے کہا انا لمدرکون، اے موسیٰ ہم تو پکڑے گئے مارے گئے، یہ کہاں مروایا تم نے ہمیں؟ قرآن مجید میں تو یہ الفاظ نہیں ہے لیکن تورات میں یہ الفاظ موجود ہیں کہ لوگوں نے موسیٰ کے خلاف جو ہے کہ اس سے تو بہتر تھا کہ ہم وہیں تھے، وہاں بہرحال غلامی تھی مزدوری تھی، لیکن یہ کہ یہ تو اب ہمارے سب کو ہلاک کر دیں گے یہاں پر، تم نے ہمیں مروا دیا۔ اس وقت حضرت موسیٰ کا جواب کیا تھا؟ قرآن میں وہ الفاظ ہے، کلا، ہرگز نہیں، ان معی ربی سیہدین، میرے ساتھ میرا رب ہے وہ مجھے راستہ دے گا۔ یہ یقین جو ہے یہ بھی اس راہ کے ہر کارکن کے لیے ضروری ہے، اللہ کی مدد، اللہ کی رزاقیت، ان دونوں چیزوں کا یقین جب ہوگا اور اللہ راستہ دکھائے گا، اللہ رہنمائی فرمائے گا۔ یہی بات میں نے عرض کیا کہ حضور نے فرمائی تھی غار ثور میں جب حضرت ابو بکر نے گھبرا کر کہا تھا کہ حضور اگر ان میں سے کسی نے ایسے ہی جھانک لیا تب بھی ہم پکڑے جائیں گے، اس وقت حضور نے کیا فرمایا تھا؟ لا تحزن ان اللہ معنا، گھبراؤ نہیں ابو بکر، کوئی فکر نہ کرو، کسی تشویش کو اپنے قریب مت آنے دو، اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ تو اللہ ساتھ ہے تو پھر کسی کا ڈر کیا ہے؟ اس پر یہ سورت ختم ہوئی، وَإِنَّ اللَّهَ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ، اللہ تعالیٰ ان کا ساتھ نہ دے گا جنہوں نے اپنا تن من دھن اس کے دین کے لیے وقف کر دیا ہو، کیا اللہ تعالیٰ ان کو بے یار و مددگار چھوڑ دے گا؟ نہیں، یقین رکھو، تمہارا دل ٹھک جانا چاہیے اس پر کہ اللہ تعالیٰ رہنمائی فرمائے گا، جہاں کوئی راستہ نظر نہیں آئے گا وہاں راستہ کھولے گا، یرزقہ من حیث لا یحتسب، وہاں سے تمہیں رزق پہنچائے گا جہاں سے تمہیں گمان تک نہیں ہوگا۔ لیکن یہ ساری چیزیں ضروری ہیں کہ اس کے لیے ایمان موجود ہو دل میں۔ یہ ہے وہ ہدایات، ذرا نوٹ کیجئے کن کو دی گئیں، یہ سابقون الاولون کو ہدایات دی گئیں۔ سن 5 تک کون ایمان لائے تھے؟ 40-50 افراد ہوں گے، 60-70 ہوں گے، اس سے زائد نہیں۔ یہی وہ لوگ ہیں جو ہماری اس امت کا گل سرسبز جن کو کہنا چاہیے، السابقون الاولون، جو ابتدا میں ایمان لانے والے ہیں۔ لیکن ظاہر بات ہے وہ بھی انسان تھے، جب نیزہ لگتا تھا تکلیف ہوتی تھی، جب گھسیٹا جاتا تھا سنگلاخ زمین پر تو یہ نہ سمجھئے کہ بلال کو تکلیف نہیں ہوتی تھی، جب دہکتے ہوئے انگاروں پر لٹایا گیا ہے حضرت خباب کو اور جب پیٹھ کی کھال جلی ہے اور چربی پگھلی ہے تو یہ نہ سمجھئے کہ انہیں تکلیف نہیں، تکلیفیں ہوئی۔ پھر یہ کہ وقتی طور پر ایک تشویش بھی پیدا ہونا فطری سی بات ہے، لیکن اگر یہ ہدایات سامنے ہو، اللہ تعالیٰ کی ان آیات بینات کو انسان اپنے دل اور دماغ میں بٹھا لے، اگر ان کی تلاوت کرتا رہتا ہو، اتل ما اوحی الیک من الکتاب واقم الصلاۃ ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر، تو اب اس میں صبر پیدا ہوگا، ثبات پیدا ہوگا۔ یہ بات کہ موت تو یقینی ہے اور یہ دنیا فانی ہے، یہ زندگی عارضی ہے اور وہ ابدی زندگی ہے، وہ ہمیشہ کی زندگی ہے، اس کا استحضار رہے گا تو یہاں کا بڑے سے بڑا نقصان بہت ہلکا نظر آئے گا، یہاں کی بڑی سے بڑی مصیبت بہت ہی ہلکی نظر آئے گی۔ یہ یقین ہو کہ اللہ رازق ہے تو کوئی فکر نہیں ہوگا کہ کل کیا کھاؤں گا اور کل کی کیا ضرورت ہوگی۔ یہ یقین ہو کہ میں جب اللہ کا ہو گیا تو اللہ تعالیٰ بھی اب میرا ساتھ کبھی نہیں چھوڑے گا، وہ ہر مرحلے پر رہنمائی فرمائے گا۔ یہ ہے کہ جس سے انسان کی ہمتیں بندھیں گی، اگر عارضی طور پر کہیں کسی وقت کوئی طبیعت کے اندر کوئی تشویش پیدا ہوئی بھی تو یہ وہ ہدایات ہیں کہ جن کو انسان تازہ کرے گا تشویش رفع ہو جائے گی، ایمان تازہ ہو جائے گا اور انسان پھر اسی راہ حق پر اسی عظیمت کے انداز میں اسی طریقے سے اپنے دل و دماغ کی ایک یکساں اور یکجا قوت کے ساتھ آگے بڑھتا چلا جائے گا۔ دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اس کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں دین کے اس سٹیٹک تصور، اس جامد تصور سے نکال کر دین کا یہ حرکی تصور، ڈائنیمک کانسیپٹ جو ہے دین کا، انقلابی تصور، غلبہ دین کی جد و جہد اور آرزو اور اسے اپنی زندگی کا مقصد بنانے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے اور ہمیں اس راہ پر چلائے۔ اب چند ذرا، اکتوبر کو ہوگا، اکتوبر کا آخری سوموار، نمبر 4، شام الہدا کے ویڈیو کیسٹ کی ماہانہ نشست ہر ماہ کی پہلی جمعرات کو، مکان نمبر 126A بلاک نمبر 1، نزد KMC اسکول ڈرک کالونی میں ہوتا ہے۔
جو لوگ اتنے فاصلے سے یہاں نہیں آ سکتے ان کے لیے یہ اہتمام کیا ہمارے ساتھیوں نے، یہ ویڈیو کیسٹ جو بن رہے ہیں یہ وہاں دکھائے جائیں، تو جو حضرات وہاں آس پاس رہتے ہیں اپنے دوستوں کو اطلاع دے سکتے ہیں، اور جو حضرات اس کا پتہ نوٹ کروانا چاہیں وہ باہر سے خاص طور پر اس کو نوٹ کر لیں اپنے پاس۔ جو حضرات مجھ سے کوئی علیحدگی میں ملاقات کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے میں نے وقت فکس کیا ہے پرسوں بدھ کے روز تنظیم اسلامی کے دفتر میں صبح 10 بجے سے 1 بجے تک میں وہاں موجود رہوں گا۔ جو حضرات بھی ملاقات کے خواہش مند ہوں، کہتے رہتے ہیں، پوچھتے رہتے ہیں، تو وہاں تشریف لے آئیں۔ اور تنظیم اسلامی کے رفقا کراچی کے تمام، جتنی بھی یہاں کی 3 تنظیمیں ہیں، ان کے تمام رفقا نوٹ کر لیں کہ ان کا ایک مشترک اجتماع جو ہے اسی روز پرسوں بدھ کو عصر سے مغرب تک ہوگا وہیں تنظیم کے دفتر میں۔ بس یہ اعلانات تھے، اب دعا مانگ لیجیے۔ الحمدللہ الذی ہدانا لہذا وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب اللہم افرغ علینا صبرا اللہم افرغ علینا صبرا اللہم اجعلنا من الصابرین اللہم وفقنا لما تحب وترضى اللہم وفقنا ان نقیم دینک اللہم وفقنا ان نجاہد فی سبیلک باموالنا وانفسنا اللہم ارزقنا شہادتا فی سبیلک وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ اب حسب معمول عشاء کی جماعت ہوگی، عشاء کی نماز با جماعت ہم ادا کریں گے۔